अरे खटारा तो तुम्हारी गाड़ी है। ये तो मैं मुफ्त में भी ना लूँ। बिल्कुल ऐसी गाड़ी तो हमने अपने मुलाजमों को दे रखी है, सौदा सरफ लाने के लिए। मन्नान ने खूब लड़का अंदाज में से सुनाया। मरियम ने हैरत से चश्मा उतारकर अपनी न्यू मॉडल की गाड़ी को देखा। झूठ बोल रहे हो तुम, समझे? ये पकड़ो 1000 का नोट और जान छोड़ो मेरी। मरियम ने तनक कर इसे भगाना चाहा। अरे एक मिनट, मेरी तरफ से ये 2000 पकड़ें और अपनी नज़र चेक करवा लेना, ताकि तुम्हें ठीक से नज़र आना शुरू हो। और हाँ, ऐसे तो हम भीख वगैरह देते रहते हैं। 1000 तो हमारे घर के मुलाजिम राह चलते मांगने वाले को दे जाते हैं। मबाखा राय से काम लेता वो तन फन करता हुआ अपनी बाइक की तरफ बढ़ गया। पिछले दिन हुई इंसल्ट का बदला वो ले चुका था इससे। मरियम ने हैरत से गोद में पड़े नीले नोटों को देखा, फिर अपनी चमचमाती हुई गाड़ी को। ऐसी गाड़ियाँ तो हमने मुलाजमों को दे रखी है, सौदा सर्फ लाने के लिए। मरियम ने मुंह बसोरा। तो मैं देख लूँगी, पड़ा आया ऐसा तो हमने मुलाजमों को दी हुई है, झूठा कहीं का। वो गुस्से से बड़बड़ाती हुई गाड़ी को स्टार्ट करने लगी। सर मैं देखता हूँ। रशीद कहकर गाड़ी से उतरता बाहर आया। गाड़ी का बोनट खोलता हुआ गाड़ी को चेक करने लगा। पैमान ने गाड़ी पर टाइम देखा, जहाँ दिन के 11 बज चुके थे, लेकिन बारिश की वजह से शाम का समय लगता था। आप कोई और गाड़ी मंगवा लेना, इसने इसे चुप बैठे देखकर कहा। वो हैरान होता इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। गाड़ी आने में टाइम लग जाएगा, वो कहता हुआ बाहर निकला। पैमान ने हैरत से इसे देखा, जो ड्राइवर को हटाकर मुख्तलिफ हथियार टटोलता हुआ गाड़ी के बोनट पर झुका था। पैमान ने ठोड़ी पर हाथ टिकाकर इसे देखा, जिसका चेहरा अब नजर नहीं आ रहा था, झुके होने की वजह से। थोड़ी देर बाद इसने हाथ टिश्यू से साफ करते हुए ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने की हिदायत दी। रशीद सर हिलाकर गाड़ी में बैठा। अब गाड़ी स्टार्ट हो चुकी थी। वो गहरी सांस लेता हुआ गाड़ी में बैठा, भीगे बालों को दुरुस्त करता हुआ इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ, जो इसे ही देख रही थी। आपको गाड़ी ठीक करना आती है? इसने हैरत से पूछा। नहीं, एक लफ्ज़ कहता वो मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हुआ, जिस पर शाहान की कॉल थी। बस 5 मिनट में पहुंच रहा हूँ। ओके, इन्हें गेस्ट रूम में बिठाओ। आई विल कम इन, कहते ही वो फ़ोन बंद करता हुआ लैपटॉप तो उठा चुका था। मैम आपकी मंजिल आ चुकी है। रशीद ने सर झुकाए बैठी मेहमान को मुखातिब किया। वो गहरी सांस भरती हुई गाड़ी से उतरी। रशीद इसके उतरते ही गाड़ी से से भगा ले गया। इसे तो देखो जैसे मेरे उतरने का ही वेट कर रहा था, इसने ड्राइवर की जल्दबाजी पर चोट की। वो गुस्से से बड़बड़ाती हुई चल रही थी जब एकदम रुकी। सामने सफ़ीर अपने जैसे दो लड़कों के साथ खड़ा था। किसके साथ आई थी तुम? सफ़ीर ने फनकार कर गुस्से से पूछा। पैमान ने पहले तो इसे घूरा, फिर मुस्कुराई। क्यों बताऊं? मुस्कुराकर कहती वो आगे बढ़ी, फिर रुकी, पलटी नहीं। तुमसे शादी करती है मेरी जूती, समझे? किरदार इंसान। बिना डरे डरे घबराए कहती हुई वो एतमाद से चलती हुई इसकी नज़रों से ओझल हो गई थी। भाई वो आपको इतना कुछ कह गई, आपने इसे कुछ कहा नहीं? इसके आदमी ने हैरत से पूछा। बस कुछ दिन इसे और ओढ़ लेने दो, आना तो इसने मेरे पास ही है ना। ऐसी हालत करूँगा कि ज़िंदगी भर याद रखेगी। ये लो पैसे, अपने भाभी के साथ जाके शॉपिंग कर लो। खावर मलिक ने रात के खाने पर इसे पैसे देते हुए कहा। रहमान ने पैसों को सपाट से अंदाज में देखा, पर इन्हें किस लिए भाई? इसने सपाट से लव्वल लहजे में पूछा। मंगनी के लिए ड्रेस वगैरह ले लेना। खावर मलिक ने नैपकिन से मुंह साफ करते हुए कहा। लेकिन मैं तो ये मंगनी नहीं कर रही। इसके सद आवाज़ पे सब खाना छोड़कर इसकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। ये क्या बकवास है? अदीला बेगम ने गुस्से से इसे बात परस की। मलिक खाफा गुस्से से चेयर से उठे। एहसान मानो हमारा तुम्हें अपने घर में रखा हुआ है, तुम्हें शादी कर रहे हैं, तुम्हें शर्म नहीं आई ऐसी बकवास करते हुए? हमारे ख़ानदान में आज तक लड़कों ने ये जुर्रत नहीं की, और तुम एक लड़की होकर। मलिक दाऊद ने भी चेयर से खड़े होते हुए गुस्से से कहा। गहरी सांस लेती वो मुस्कुराई। ये घर मेरे बाबा मेरे नाम कर गए थे। इससे सीने पे हाथ बांधकर सिर्फ यही कहा था। सबने हैरत से इसे देखा। भाई देख रहे हैं इसकी ज़बान? खावर मलिक ने दाऊद से गुस्से से पूछा। देख रहा हूँ, तुम्हारा इस घर पे कोई हक नहीं, समझी? तुम ये धमकी किसी और को देना। अदीला बेगम ने इसका रुख अपनी तरफ करते हुए गुस्से से कहा। भाभी ये धमकी नहीं है, मैंने बस ये कहा है ये घर मेरे बाबा मेरे नाम कर गए हैं, कोई एहसान तो नहीं कर रहे आप लोग मुझ पर। वो कहती हुई कमरे में चली गई, पीछे सबको साकत छोड़े। मैं कहती हूँ ये घर पहली फुर्सत में अपने नाम करवाए। इस लड़की का कोई भरोसा नहीं, कल को हमें ही ना चलता कर दे इस घर से। अदीला बेगम ने शौहर से कहा। कुछ नहीं करती, जल्द ही रुखसत कर दूंगा इसे, वैसे भी घर के पेपर्स बनवा रहा हूँ। दाऊद मलिक ने थोड़ी खुजाते हुए संजीदगी से कहा। आंसर ने अपने शौहर खावर को इशारा किया। भाई घर किसके नाम करवाएंगे? खावर मलिक में सरसरी सा तासुब देते हुए पूछा। परेशान मत हो, घर हम दोनों के नाम ही करवा दूंगा।
मलिक दाऊद ने उसे घूरते हुए सख्त लहजे में कहा, भाई मैं तो वैसे ही मामलात के लिए पूछ रहा हूँ, मालूमात के लिए पूछ रहा हूँ, घर आपके नाम हो या मेरे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मलिक खावर ने जल्दी से कहा, जिस पर आनसा बेगम ने ताज्जुब से अपने शौहर को देखा। वो रोलिंग चेयर पर बैठा परेशान सा था, सिर्फ पैर में था। जब अलीशा रूम में आई वो चौंका। अरे आज तुम ऑफिस से जल्दी आ गए, खैरियत? अलीशा ने इसके पास आते हुए पूछा। वो गुस्से से उठा। तुम्हें ज़रा भी मैनर्स नहीं है, किसी के कमरे में आने की हद होती है, अल अल मैनर्स की। वो गुस्से से कहता हुआ शर्ट पहनने लगा। अलीशा का चेहरा सुर्ख पड़ा अपनी इंसल्ट पर। मेरी शादी शादी होने वाली है तुमसे, क्या हो गया जो मैं आ गई बिना नॉक किए? अलीशा ने गुस्से से इसका शर्ट पहनना नोट करते हुए तनक कर कहा, निकलो मेरे रूम से, आइंदा ऐसे बिहेव से मुझसे बात की तो पछताओगी। वो इसे कलाई से पकड़कर बाहर निकालता हुआ सर्द लहजे में बोला, उफ इतनी इंसल्ट। अलीशा ने दांत पीसे, तुम्हें तो अच्छे से सबक सिखाऊंगी मैं, ज़रा शादी हो जाए मेरी तुमसे, अपनी एक एक हुई इंसल्ट का बदला लूंगी, खबीस इंसान। वो गुस्से से कहती हुई अपने रूम की तरफ बढ़ी। वो गहरी सांस लेता हुआ खिड़की में आया, फिर स्नैकर्स पहनता हुआ बाहर निकल गया। वो है वीरान सड़क पर तेज़ी से भाग रहा था, चेहरा पसीने से तर था। वो अनजान था अपनी कैफियत से। पैमान मुस्कुराई इसे देखकर, जो ब्लैक ड्रेस में ब्लूटूथ कान से लगाए शायद किसी से बात कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम, पैमान बोली। मुझे पास से गुजरने लगा था, इसकी आवाज़ पर रुका। वालेकुम सलाम कहता हुआ आगे बढ़ गया। सड़ियल इंसान, इसने मुंह बनाते हुए कहा। वो क्लास अटेंड करके जैसे ही क्लास से निकली वो ठिठकी। सामने सफ़ीर और उसकी बहन नायला पियोन से कुछ कह रहे थे। उफ ये यहाँ क्यों आ गए, आज क्या चाहते हैं? सीधा कॉलेज ही आ जाते हैं, घर आते हुए क्या टांगें टूटती हैं? वो गुस्से से बोली। वो जल्दी से बैग कंधे पे रखती पिछले कॉरिडोर की तरफ भागी। लोहे का भारी गेट खोलती हुए बाहर आई। तुम दोनों के साथ शॉपिंग करते हैं मेरे फरिश्ते। 10 दिन के अंदर इस लड़की को अपने से अटैच करके दिखाओ। अगर तुम ये कर गए तो हम पूरे 50,000 तुम्हारे। अगर 10 दिन के अंदर नहीं कर सके तो तुम्हें हमें 50,000 देने होंगे। आसिम ने सामने से आती यशमीना को देखा, महरी से कहा, जिसने गुस्से से यशमीना को देखा था। महरी, मेरे को 50,000 की कमी नहीं जो अपने नापसंदीदा इंसान से दोस्ती काटे। महरी ने आसिम को घूर कर कहा, ओहो मतलब तुम्हें खुद पर भरोसा नहीं? आसिम ने तंजिया मुस्कान से कहा, महरिस को खुद पर भरोसा है, समझे? तुम डर हो गया। वो कहता वो यशी की तरह बढ़ा। यशमीना अपने नाम के पुकार पर रुकी, फिर पलटी। सामने ही वो मुस्कुराता हुआ आ रहा था। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे फूले जैसे नाम को अपने सड़े हुए मुंह से पाड़ने की? दांत तोड़ दूंगी मैं तुम्हारे, यशी ने गुस्से से कहा। मैरिज ने दिल ही दिल में से कोसा, लेकिन चेहरे से मुस्कुराहट ना जाने दी। सॉरी यशमीना, असदुल्ला, मैंने तुम्हें बहुत तंग किया, हालांकि मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। पता नहीं ऐसा क्यों कर गया मैं। सारी रात में सोया नहीं, बस यही सोचता रहा, भला कैसे मैं किसी लड़की को इतना तंग कर सकता हूँ। आई एम सॉरी, मैं बस शर्मिंदा हूँ अपनी हरकतों से। वो मासूम में से कहता पलट कर क्लास की तरफ बढ़ गया है। इसे कौन सा दौड़ा पड़ गया है जो बहकी बहकी बातें कर रहा है? यशमीना मुंह बनाते हुए कहा। वो क्लास में बैठी नोटबुक पर लेक्चर नोट कर रही थी। जब इसकी तरफ मुतवज्जो हुई वो गाल पे हाथ रखे इसे ही देख रहा था। बगैरत नज़रबाज कहीं का बच्चू, तू अभी यशी को जानते नहीं हो, तभी ये लोफर वाली हरकतें कर रहे हो। वो गुस्से से बड़बड़ाई। वो फुल मुस्कुराहट से इसे देख रहा था। वो अल्लाह सब्र दे मुझ मासूम को। वो दिल ही दिल में अल्लाह से मुखातिब हुई। खुदा ने इर्द गिर्द देखा, ये हरकत गैर इरादी थी, जैसे किसी की नज़रों को तलाशा हो। वो सर झटकता हुआ पार्किंग में आया। गाड़ी ड्राइवर को खोलने का इशारा किया, लेकिन ये क्या, अंदर तो वो चादर मुंह पे लेटे बैठी थी। आप मेरी गाड़ी में क्या कर रही हैं? इसने हैरत से पूछा। वो मैं कुछ लोगों से छुप कर बैठी हूँ। ये ड्राइवर भाई मुझे जानते हैं तो मेरे कहने पे बिठा दिया, इनकी कोई गलती नहीं। वो जल्दी जल्दी बोलते हुए कहीं से भी समझदार नहीं लगी और ऐसे लोगों से सख्त नापसंद थे। उतरे मेरी गाड़ी से, इसने संजीदगी से कहा। मैं नहीं उतरूँगी, ये गाड़ी अल्लाह ने आपको दी है, मैं नहीं उतरूँगी। क्या मैं आपके ऑफिस चल सकती हूँ? मासूमियत से पूछा गया। नहीं, हैरत से निकलते हुए इसने कहा। इसने कहकर ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने का इशारा किया। देखिए मैं बिल्कुल भी परेशान करने वाली बच्ची नहीं हूँ, प्लीज़ आप इस दफ़ा प्लीज़ हेल्प कर दें, वरना वो लोग मुझे ज़बरदस्ती ले जाएंगे, फिर मैं आपको बददुआएं देने पर मजबूर हो जाऊंगी। इसे धमकी से काम लिया। फुजान इसे देखे गया। उफ खैरी सांस लेते हुए सामने देखा गया। मुझे गोलगप्पे खाने हैं, फरमाइश की गई। व्हाट? हाँ ना, मुझे घर में इजाज़त नहीं है खाने की, आप मुझे खिला देना, इसने इसका कंधा दबोचते हुए कहा। फुजान हाथ में इसकी उंगलियों को हैरत से अपने कंधे पर रखे देखा।
کھلا دینا پلیز، ڈرائیور گاڑی روکو، اس نے آہستہ سے ڈرائیور کو حکم دیا۔ رشید نے حیرت سے اپنے نکچڑے صاحب کو دیکھا، وہ کب سے کسی کی بات ماننے لگا تھا۔ وہ اسے آفس لے آیا تھا، وہ اس کے آفس سے بیٹھی، وہ خود میٹنگ روم میں تھا۔ پتہ نہیں کیا بات تھی، اس کی کوئی بات رد نہیں کر پا رہا تھا۔ ڈرائیور سے کہہ کر اس نے اسے گھر بھجوا دیا تھا۔ کہاں تھی تم؟ کون تھا وہ بدبخت جس کے ساتھ سارا دن گزار کر آئی ہو؟ وہ جیسے ہی گھر آئی عدیلہ بیگم کی پھنکارتی آواز پہ چونک کر رکی۔ میں یونی میں تھی، ابھی یہ الفاظ اس کے منہ میں تھے جب سنسناٹا ہوا تھپڑ اس کا گال لال کر گیا تھا۔ بھائی، اس نے حیرت سے خاور بھائی کو دیکھا۔ بکواس کرتی ہو، جھوٹ بولتی ہو، میں نے خود تمہیں کسی شخص کے ساتھ سڑک پر پانی پورے کھاتے دیکھا۔ اس سے پہلے میں تم تک پہنچتا تم فرار ہو چکی تھی اپنے عاشق کے ساتھ، بے شرم لڑکی۔ خاور کی زہریلی آواز پر وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ناجائز اولاد ایسی حرکتیں کرتی ہے۔ عدیلہ بیگم نے اس کے بال پکڑ کر غصے سے کہا۔ بھابھی، منہ سنبھال کر بات کرے، اس نے اپنے بال چھڑاتے ہوئے سرد آواز میں کہا۔ منان مری ٹریپ پر گیا ہوا تھا، ورنہ پھپھو کے ساتھ یہ سب نہ ہونے دیتا۔ پرسوں ہی سفیر کے گھر والوں سے کہو نکاح کروا کر لے جائے اسے۔ خاور ملک کہتا وہ اندر چلا گیا۔ پیمان نے آنسو بھری آنکھوں سے ان کی پشت کو دیکھا۔ میں نہیں کروں گی نکاح، اس کی آواز پر رکے تھے وہ۔ کیوں نہیں کرو گی؟ وجہ بتاؤ، انہوں نے غرا کر پوچھا۔ وہ اچھا انسان نہیں ہے، بری عادتوں کا مالک ہے، وہ ایسے شخص کے ساتھ میں زندگی نہیں گزار سکتی۔ آنسو پیتے ہوئے سر جھکائے اس نے کہا۔ رکھ کر ایک جھاپڑ ماروں گا منہ پر، وہ جیسا ہے ہم جانتے ہیں، اور مردوں میں چھوٹی موٹی ایسی عادتیں ہوتی ہیں۔ ایک بات سن لو، تمہارا نکاح اسی سے ہوگا جسے ہم زبان دے چکے ہیں۔ ساری دنیا جانتی ہے خاور ملک جان سے جائے لیکن زبان سے نہ جائے۔ وہ سرد لہجے میں کہتے ہوئے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ بابا، کس کے سہارے آپ مجھے اس بےرحم دنیا میں چھوڑ کر گئے تھے؟ دل میں بابا سے شکوہ کرتی وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ وہ بیڈ پہ گرتی بابا سے شکوہ کرتے سو گئی تھی۔ پیمان بیٹا، وہ اس میٹھی سی آواز پہ چونک کر اٹھی۔ بابا، آنسو سے لبریز آنکھوں سے اس نے انہیں اپنے بیڈ پہ بیٹھے دیکھا، جو سفید سوٹ پہ بیٹھے اسے محبت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ بابا، وہ کھلتی ہوئی ان کے چوڑے سینے سے لگ گئی۔ بابا، یہ لوگ اچھے نہیں ہیں، آپ کی پیمان کو تکلیف دیتے ہیں۔ بابا، آپ مجھے بھی اپنے ساتھ لے جائیں، مجھے نہیں رہنا یہاں۔ وہ زوروں سے روتی ہوئی اپنے بابا سے شکوہ کر رہی تھی، جو اپنی جان سے زیادہ پیاری بیٹی کی حالت پہ افسردہ تھے۔ بیٹا، اس دنیا میں اچھے لوگ بھی تو ہیں، انہوں نے اس کی بکھری لٹوں کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ کوئی اچھا نہیں ہے بابا، میں نے تو اپنے پاس بے حس لوگ ہی دیکھے ہیں۔ بھائی لوگ میری بات نہیں سنتے، کوئی میری نہیں سنتا، اس دنیا میں ماں باپ کے علاوہ کوئی آپ کا اپنا نہیں ہوتا۔ بابا، آپ کیوں اپنی پیمان کو اکیلا چھوڑ گئے؟ میں آپ سے ناراض ہوں۔ اس نے ان کی کندھے پہ سر رکھتے ہوئے بھرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ انہوں نے شفقت سے اس کا سر ہاتھ ماتھا چوما۔ بیٹا، اللہ آپ کو لمبی خوشیاں بھری زندگی دے گا انشاءاللہ، اس گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں۔ آپ کو اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، اللہ اپنے پیارے بندوں کو ہی آزماتا ہے بچے، انہوں نے دھیمے سے سمجھایا۔ اس نے بابا کو دیکھا جو جیسے تھے ویسے ہی تھے، بلکہ وہ تو اپنے بیٹوں کے باپ لگتے ہی نہیں تھے، ابھی وہ جوان سے تھے۔ پیمان کو ساری دنیا میں ایک یہی ہستی اپنی جان سے زیادہ عزیز تھی، ان کی بھی وہی دنیا تھی، ان کی جیتی جی انہوں نے کسی کو اپنے اسے ٹیڑھی نظر سے دیا تھا، انہوں نے کسی کو اسے ٹیڑھی نظر سے دیکھنے نہیں دیا تھا، لیکن ان کے مرتے ہی دنیا کا بے رحم چہرہ اس نے واضح دیکھا تھا۔ بابا، آپ مجھے کبھی چھوڑ کر مت جائیے گا، اس نے لاڈ سے ان کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ بابا کی جان، بابا چاہے اس دنیا میں نہ ہو لیکن ان کی پرچھائی ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی، انہوں نے اس کا ماتھا چومتے ہوئے نرم سے لہجے میں کہا۔ آپ اپنے بابا کے لیے خوش رہا کریں بچے، آپ کے رونے سے ان کی روح کو تکلیف پہنچتی ہے۔ لیکن بابا، جھٹ سے اس کی آنکھ کھلی تھی، وہ چونک کر اٹھی، لیکن بابا تو کہیں نہیں تھے۔ بابا، وہ کہتی ہوئی بیڈ سے کھڑی ہوئی، اس نے چاروں طرف دیکھ لیا لیکن بابا تو کہیں نہیں تھے۔ بابا، وہ کہتی ہوئی نیچے گری تھی۔ آپ پھر سے چلے گئے اپنی پیمان کو چھوڑ کر، وہ کہتی ہوئی نیچے لیٹی تھی۔ یشمینا، چائے بنا دو، یشی کی ستیلی ماں نے ناخنوں پر نیل پالش لگاتے ہوئے اسے حکم صادر کیا۔ سوری امی جان، میں ابھی یونی سے آئی ہوں، میں تو نہیں بنا سکتی، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے اپنی والدہ صاحب سے کہا۔ شٹ اپ جاہل لڑکی، مت بھولو ہم نے تم پر کتنا احسان کیا ہوا ہے اپنے اس گھر میں رکھ کر، سبین بیگم نے اسے گھورتے ہوئے جتلایا۔ جی ہاں جانتی ہوں، آپ نے تو مجھ پر نہ تو بڑا احسان کیا ہوا ہے، لیکن کیا ہے نا، میں بہت احسان فراموش ہوں، اس لیے مجھے مت بتایا کریں کہ آپ نے مجھ پر احسان کیا ہوا ہے۔ میرے ابو کو میرے حوالے کر دیں، ہم چلے جائیں گے اپنے گھر آپ کے اس محل کو چھوڑ کر، لیکن اپنے ابو کے بغیر نہیں جاؤں گی میں۔
مسکرا کر کہتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ گئی۔ سبین بیگم کو ہمیشہ کی طرح آنکھ لگا گئی تھی وہ۔ تمہیں تو میں دیکھ لوں گی، میں گھٹیا لڑکی، وہ کہتی ہوئی واپس اپنی جگہ پر بیٹھی۔ خدان پھپھو کے گلے لگا۔ کیسی ہیں آپ پھپھو، اور انکل نہیں آئے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ نہیں بیٹا، کام کے دن چل رہے ہیں تو وہ آ نہیں سکتے۔ تم سناؤ، کیسا چل رہا ہے تمہارا بزنس؟ A1 پھپھو جان، بس آپ کی مدد دعا ہونی چاہیے، اس نے بیٹھتے ہوئے کہا۔ ارے میرے بچے، میری دعائیں تو تمہارے ساتھ ہیں ہمیشہ سے، سمیرہ بیگم نے اپنے ہینڈسم بھتیجے کی بلائے لیتے ہوئے پیار سے کہا۔ بیٹا ہفتے کا دن کیسا رہے گا انگیجمنٹ کے لیے؟ سمیرہ بیگم نے آئلہ کے ہاتھ سے چائے کا کپ پکڑتے ہوئے اس سے پوچھا۔ جیسے آپ لوگوں کو ٹھیک لگے، اس نے موبائل یوز کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ بس پھر آج ہی چلو، آئلہ شاپنگ کر آتے ہیں۔ ٹھیک ہے آپا، جیسے آپ کی مرضی، آئلہ نے چائے پیتے ہوئے سر ہلا کر کہا۔ ایکسکیوز می کہتا وہ اٹھ کر باہر چلا گیا۔ خزان الجھا سا کھڑا تھا، وہ ارد گرد غور سے دیکھ رہا تھا، جیسے کسی کی نگاہوں کو تلاشا ہو۔ کہاں جا رہی ہو؟ خاور ملک نے چائے پیتے ہوئے اسے تیار دیکھ کر پوچھا۔ یونی، ہولے سے سر جھکاتے ہوئے اس نے جواب دیا۔ کوئی ضرورت نہیں یونی جانے کی، اور نہ ہی تم آج سے گھر سے باہر نکلو گی۔ ملک خاور کی سخت آواز پر وہ ان کی طرف دیکھنے لگی۔ بھائی پلیز بس آج جانے دے، کل سے نہیں جاؤں گی، اس نے آج سے انہیں دیکھتے ہوئے التجا کی۔ سنا نہیں تم نے تمہارے بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ عدیلہ بیگم کی آواز پر وہ لب کاٹتی اندر کی طرف بڑھ گئی۔ بیڈ پہ بیٹھی وہ ہاتھوں کی لکیروں کو بہت غور سے دیکھنے لگی۔ اس نے کل صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، بس پانی پوری کھایا تھا اس نے، اور کوئی چیز اس کے حلق سے نہیں اتری تھی۔ بابا پیمان سخت پریشان میں ہے، وہ کر لیتی اس سے سفیر سے شادی، اگر وہ پہلے سے ایک بیوی کو طلاق نہ دے چکا ہوتا۔ میں کیسے ایسے انسان سے نکاح کر سکتی ہوں؟ ہرگز نہیں، میرا دل کہتا ہے آپ نہیں چاہتے میں اس سفیر سے شادی کروں۔ کھڑکی میں آتی وہ غائبانہ ان سے مخاطب ہوئی تھی۔ ہلکی ہلکی سے کل رات سے حرارت محسوس ہو رہی تھی، بھوک سے الگ چکر آ رہے تھے، لیکن کسی نے اس کے کھانے پہ توجہ نہیں دی تھی۔ خزان احاط کی نظروں نے کسی کو ڈھونڈا تھا، وہ جب تک وہاں رہا کسی کی نظروں کو تلاشتا رہا، پھر سر جھٹکتا وہ گاڑی میں بیٹھ کے قبرستان آیا۔ ان کی قبر پر پھولوں کی بارش کرتا، وہ آس پاس جو پھولوں سے خالی قبریں تھیں ان پر بھی پھول ڈالتا۔ وہ پلٹا جب اس کے قدم ساکت ہوئے تھے۔ سفید چکن کا دوپٹہ اڑے بکھری لٹھوں سے کسی کی قبر پہ بیٹھی سورہ یاسین پڑھ رہی تھی۔ وہ ہونٹ بھیجے غیر ارادی طور پر اس کے قریب آیا۔ پیمان خلیل ملک، وہ یاسین کو ماتھے سے لگا کر سے ٹکا کر بیٹھی تھی۔ جب اس کی خوبصورت آواز پر وہ چونکتے ہوئے اس کی طرف پلٹی۔ آپ یہاں؟ اس نے حیرت سے دوپٹہ پیشانی پر کھینچ کر لاتے ہوئے پوچھا۔ میرے بابا کی قبر ہے، یہاں ہفتے میں ایک بار آتا ہوں یہاں، اس نے ارد گرد دیکھتے ہوئے لاپرواہی سے بتایا۔ میرے بابا کی قبر ہے یہ؟ پتہ ہے میرے بابا بہت اچھے تھے، میں جب تک ان کی قبر نہ دیکھ لوں مجھے چین نہیں آتا، میری آنکھوں میں اندھیرا سا چھا جاتا ہے۔ یہ الفاظ کہتے اس کی آنکھوں سے متوار آنسو بہے تھے۔ خزان احاطمی نے حیرت سے اس کی سوجی ہوئی سرخ آنکھوں کو دیکھا، ان آنکھوں میں سے واضح درد دکھا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے پاکٹ میں ہاتھ گھساتے ہوئے اس سے پوچھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، وہ کہتے ہی آگے بڑھ گئی تھی۔ دھیمے قدموں سے وہ ابھی 2-3-4 قدم ہی چلی تھی جب وہ رکی۔ سامنے سفیر 3-4 لڑکوں کے ساتھ کھڑا خزان احاط کو گھور رہا تھا۔ او تو بہت خوب، اب یونی بند کروائی ہے بھائی نے تو ملاقاتیں قبرستان میں ہونے لگی، کچھ تو شرم کی ہوتی بے شرم لڑکی، سفیر نے کہتے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ کھینچ کر تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ وہ لہرا کر زمین بوس ہوئی تھی، وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے سفیر کو دیکھ رہی تھی۔ خزان احاط نے سرعت سے ہاتھ پاکٹ سے نکالا، پھر غصے سے اس کی طرف آیا۔ اس نے بنا اسے سنبھلنے کا موقع دیے اسے کھینچ کر 2 تھپڑ رسید کیے۔ ہاؤ ڈیئر یو رائز یور ہینڈ، اس نے گریبان سے اسے پکڑتے ہوئے سرد آواز میں پوچھا۔ پیمان نے زخمی نظروں سے اسے دیکھا۔ آج تک اس کے بابا کے بعد کہاں کسی نے اس کی سٹینڈ لیا تھا۔ وہ بخار سے تپے چہرے سے اسے آنسو لیے آنکھوں سے دیکھنے لگی جو ان چاروں کے اچھے سے کسی ماہر فائٹر کی دھلائی کر رہا تھا۔ پیمان بی بی، شادی تمہاری میرے سے ہی ہوگی، لاکھ اپنے اس عاشق سے مل لو، وہ مار کھا کر کہتا ہوا تیزی سے وہاں سے نکلا تھا۔ خزان نے گہری سانس خارج کی، پھر اسے دیکھا جو زمین پر ہی بیٹھی تھی۔ آر یو فائن، اس نے گھٹنوں کے بل اس کے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ سر جھکا اس نے سر ہلایا تھا، شرمندگی سے اسے سر نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ وہ آہستہ سے اٹھی، پہ بنا اسے دیکھے تیزی سے اس کے پاس سے گزری۔ بھوک کے مارے سے زور سے چکر آیا تھا، وہ لہرا کے نیچے گری تھی۔ نیموا آنکھوں سے اس نے خود کو اٹھاتے ہوئے دیکھا، پھر ہوش سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ ہی، ہوش میں آؤ، اس نے پریشانی سے گال تھپتھپاتے ہوئے پکارا۔ اف کیا کروں؟ وہ چونک کر پلٹا، سامنے ایک بزرگ کھڑا تھا۔ کیا ہوا پیمان بیٹی کو؟
یہ بے ہوش ہو کر گر گئی ہیں۔ آپ جانتے ہیں انہیں؟ اس نے پوچھا۔ ہاں بیٹا، یہ پیمان ہے، آتی رہتی ہے یہاں، اس کے بابا میرے دوست تھے۔ انہوں نے پریشانی سے اس کی پیشانی چومتے ہوئے کہا۔ بیٹا اسے تو بہت سخت بخار ہے، کیا آپ اسے میرے ساتھ اس کے گھر لے چلو گے؟ بزرگ نے پریشانی سے پوچھا۔ اوکے، خیری سانس خارج کرتا وہ ان کے ساتھ چلا۔ گاڑی میں سے لیٹا کر وہ گاڑی کو بزرگ کے کھے پتے پر دوڑانے لگا۔ بس یہیں روک دو، وہ ہے اس کا گھر۔ انہوں نے سفید حویلی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ سر ہلاتا گاڑی بند کرتا ہوا اس تک آیا، اسے گود میں اٹھا کر وہ بابا کے پیچھے چلا۔ آتے جاتے لوگوں نے ٹھٹک کر اس جوان لڑکے کو دیکھا جو پیمان کو اٹھائے اسے دیکھتا ہوا چل رہا تھا۔ لے آؤ، دروازہ کھلا ہے۔ بابا کے کہنے پر وہ اندر آیا۔ عدیلہ بیگم کے ہاتھ سے چاولوں کی پرات چھوٹ گئی تھی۔ جوان لڑکے کی باہوں میں اسے دیکھ کر اسے یہیں لٹا دو۔ بابا نے باہر بچھے تخت پر اسے لٹانے کا کہا۔ وہ جھک کر اسے لٹاتا سیدھا ہوا، لیکن پیمان کی شہادت کی انگلی نے اس کی انگلی کو سختی سے پکڑا ہوا تھا۔ وہ سر ایک طرف گرایا، سر سے چادر اتر گئی تھی جس سے اس کے ترچھے بکھرے بال جھانک رہے تھے۔ وہ آہستہ سے انگلی اس کی انگلی سے نکالتا تیزی سے وہاں سے نکلا تھا۔ بابا جی، یہ لڑکا کون ہے اور یہ کہاں سے ملی ہے آپ کو؟ عدیلہ نے صدمے سے پوچھا۔ یہ لڑکا تو کہیں جا رہا تھا، پیمان اپنے بابا کی قبر پہ گئی تھی، وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی تھی، تو میں نے اس لڑکے سے کہا کہ میری اس کے گھر تک پہنچانے میں مدد کرو۔ بابا جی نے جلدی سے کہا۔ ہائے اللہ، یہ لڑکی اور کتنی بدنامیاں لائے گی ہمارے گھر، خدا کا قہر ہو اس پر، لوگ کتنی باتیں بنائیں گے، میں کیا کروں؟ وہ اونچا اونچا ولولہ کرنے لگی تھی، جسے سن کر آنسا بیگم اور خاور ملک باہر آئے تھے۔ کیا ہوا؟ ملک خاور نے پیمان کو بے ہوش دیکھ کر پریشانی سے پوچھا۔ ارے ہونا کیا، یہ قبرستان گئی تھی، وہیں بے ہوش ہو گئی تھی، اور اب جوان لڑکا گود میں اٹھا کر اسے گھر چھوڑ گیا ہے، لوگوں کی باتیں تو ہمیں کہیں کرنی چھوڑیں گی۔ انہوں نے بے ہوش پڑی پیمان کے کندھے پر جھانپڑ مارتے ہوئے ولولہ کیا۔ خاور ملک نے مٹھیاں بھیج کر اس کے غافل وجود کو دیکھا۔ بابا جی نے تعصب سے عدیلہ بیگم کو دیکھا، پھر افسردگی سے پیمان کو دیکھتے ہوئے باہر چلے گئے۔ وہ شرٹ اتارے پنچنگ باکس پہ لگاتار مکے برسا رہا تھا، سارا وجود پسینے سے تر تھا، مال ماتھے پر بکھرے ایسی حرکت پہ ہلتے پھر اپنی جگہ پر جم جاتے۔ وہ بہت غصے میں لگتا تھا، جم میں رکھی ہر چیز الٹ پلٹ تھی۔ بھائی خیریت، آج جم ہاؤس کی شامت کیوں آئی ہوئی ہے؟ مہرز نے بکھری چیزوں کو دیکھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ دفعہ ہو جاؤ، اسے اپنے کام میں مصروف اسے جانے کی وارننگ دی۔ ارے کہیں میرے سڑو سے ہینڈسم مغرور سے بھائی کو پیار ویار تو نہیں ہو گیا؟ مہرز نے تھوڑی انگلی پہ بجاتے ہوئے اس سے پوچھا۔ وہ ایک دم پلٹا اور رکھ کر مکہ اس کے پیٹ پر مارا۔ اف اللہ، اتنا ظالم انسان میں نے اپنی ہال لائف میں نہیں دیکھا۔ اللہ کا خوف کریں، آپ کی طرح کوئی باڈی بلڈر نہیں بلکہ ایک عام شہری ہوں۔ اس سے پیٹ پہ ہاتھ رکھے دہائی دی تھی۔ ایک سیکنڈ میں نکلو یہاں سے، اب یہاں آئے تو ٹانگیں توڑ دوں گا۔ اس نے غصے سے سرد لہجے میں اسے وارننگ دی۔ اللہ کرے آپ کو عشق ہو اور وہ آپ کو نہ ملے۔ وہ دہائی دے کر کہتا وہ چلا گیا، اسے ساکت چھوڑے۔ یشی، وہ کینٹین میں بیٹھی چاٹ کھا رہی تھی جب اس کی آواز پر وہ چونکی۔ وہ سامنے پورے دانتوں کی نمائش کرتا ہوا مسکرا رہا تھا۔ کیا تکلیف ہے؟ سیدھے نام سے پکارو ورنہ منہ توڑ دوں گی۔ اور یہ تم جو حرکتیں کر رہے ہو نا، پہلے تو میٹھے بنو گے پھر ڈسو گے۔ نہ بچوں، یہ حرکتیں یشی سے مت کرنا، تم جہاں پڑھتے ہو نا یشمینا وہاں کی ماسٹر تھی، اس نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا جس کے چہرے پہ واضح شوق والے تاثرات آئے تھے۔ کیا مطلب تمہارا؟ میرا مطلب ہے یشمینا اسد اللہ، اس نے گھبراتے ہوئے جلدی سے پوچھا۔ وہی جو سمجھ چکے ہو، وہ اس کے پیر پہ جاگر شوز رکھ کر کہتی ہوئی جا چکی تھی۔ اف، آج کا دن ہی بیٹھ ہے میرے لیے، اس نے جھنجھلاتے ہوئے پیر پٹکا۔ آج رات اس کا نکاح کروا کر اسے رخصت کر دو اگر بدنامی سے بچنا چاہتے ہو تو۔ بھابھی کی زہریلی باتیں اس کے ارد گرد گونج رہی تھی۔ بیٹا جب آپ کو کوئی راستہ نہ ملے تو آنکھیں بند کرو، جو چہرہ آپ کو پہلے دکھے سمجھے وہی آپ کے ساتھ مخلص ہے، وہیں سے آپ کو مدد ملے گی۔ بابا کی پیاری سی آواز اس کے ارد گرد گھومی، اسے آنسو بھری آنکھیں بند کی، سامنے بلوٹوتھ کان سے لگائے سیڑھیاں چڑھتا وہ کسی سے بات کر رہا تھا، وہ چہرہ اسے واضح دیکھا تھا۔ اس نے چٹ سے آنکھیں کھولی۔ یہ کیا؟ وہ حیرت زدہ رہ گئی۔ کیا یہ میری مدد کریں گے؟ اس نے لب بھینچ کر سوچا۔ ہاں کریں گے، انہوں نے کتنی بار میری مدد کی ہے، میرے پاس 3 گھنٹے ہیں، میں اگر ایسی بیٹھی رہی تو وہ میرا نکاح اس کم ظرف سے کر دیں گے یہ لوگ۔ آنسو صاف کرتی وہ اٹھی، چپل جوتی پیروں میں اڑستی وہ کھڑکی تک آئی۔ بھابھی اور آپا بازار گئی تھی نکاح کے لیے ضروری چیزیں وغیرہ لینے، بھائی ڈیرے پر گئے ہوں گے، وہ کہتی ہوئی باہر آئی۔ بیٹا آپ باہر نہیں جا سکتی،
चौकीदार ने सख्त आवाज़ में से रोका, जो तेज़ी से कुंडी खोलने की कोशिश कर रही थी। वो उनकी आवाज़ पे साकित रह गई। फिर सर हिलाती हुई अंदर गई। किचन में तेज़ी से आई, बाहर को खुलती खिड़की खोली। शेल्फ पर बामुश्किल चढ़ती वो नीचे कूदी। उफ! नीचे पड़े छोटे-छोटे काँच इसके पाँव में चुभे थे। जूती अंदर ही रह गई। शेल्फ पर चढ़ते वक़्त वो चेहरे पर निकाह करती लंगड़ा कर चलती हुई किसी टैक्सी के इंतज़ार में थी। आज के दिन का शेड्यूल नीलम इसे बता रही थी। वो कुर्सी से टेक लगाए पेन को उँगलियों में घुमाते हुए सुन रहा था। सर, मीटिंग रेडी है। सर रज़ा पहुंच चुके हैं मीटिंग हॉल। शाह ने इजाज़त लेकर अंदर आते हुए कहा, आ रहा हूँ, तुम चलो। वो वाइट शर्ट पर ब्लैक कोट पहनकर अपने संवरे हुए बालों को संवार कर तेज़ी से बाहर आया। पीछे नीलम और शाहान थे। वो वहीं ठिठक कर रुका था। सामने ही वो रिसेप्शन पे खड़ी थी और रिसेप्शन वाली इसे मुंह बनाते हुए देख रही थी, जिसका हुलिया कुछ था और वो पूछ खुदान अहात मेरे के मुतालिक थी, जिससे मिलने के लिए लोग कई दिन टाइम लेते थे। और इस लड़की को देखो, इससे मिलने का कह रही थी। देखिए, आप जाएं यहाँ से, सर नहीं मिलते ऐसे किसी से। रिसेप्शन वाली लड़की ने रूट लहजे में कहा। वो होंठ बेचे पलटी थी जब इसे सामने देखकर वो तीर से तेज़ी से इसके करीब आई थी। क्या आप मुझसे शादी करेंगे? इसने अचानक से इसके सामने आते हुए पूछा। वो जो अभी इसे अपने ऑफिस में देखा हैरत से निकल भी ना सका था कि इसकी बात पे इसने पहुँच कर इसे देखा। व्हाट? वो यही कह सका था। देखिए, आप मुझसे शादी कर लें, मैं आपको बिल्कुल भी तंग नहीं करूँगी। आपके रुमाल से नाक भी साफ़ नहीं करूँगी प्लीज़, वरना भाई इस गुंडे से मेरी शादी कर देंगे। मेहमान ने जल्दी जल्दी मासूमियत से कहा। वो आसपास भी नहीं देख रही थी। ऑफिस वर्कर भी अब अपनी अपनी जगह पर जमे इस लड़की की जुर्रत को रड़क कर देख रहे थे। व्हाट द हेल इज़ दिस? क्या सोचकर आपने मुझसे ये बात की? इसने गुस्से से मुठियाँ भेजकर इसे देखते हुए पूछा। जो ब्लैक शलवार कमीज पर ऊपर बड़ी सी वाइट चादर लिए बिखरे बालों सतह चेहरे से इसे आंसू भरी नज़रों से देख रही थी। मैंने 2-3 बार हेल्प की, कर क्या करती? तुम तो पता नहीं क्या समझ बैठी हो। अपनी औकात में रहना सीखो मिस मेहमान खलील खान। इसके सर्द लहजे पर वो ठिठकी थी। आपको अल्लाह ने मेरे लिए बनाया है। इसने भराऊ लहजे में जैसे इसे पावर करवाया था। शट अप यू फॉलिश कर, खुद को देखो और मुझे देखो। क्या मैच करती हो तुम मेरे साथ? हद में रहना सीखो और निकलो यहाँ से। रोजाना हाथ के बेलचक लहजे पर वो रोई थी। मैं सफ़ीर से शादी नहीं करना चाहती, रोते हुए कहा गया। मेरी तरफ से करो ना करो, आई डोंट केयर, इसने दांत पीस कर कहा। गार्ड बाहर निकालो मिस पैमान खलील को। अलीशा की बात पर वो चौंका, जो सामने गुस्से से भरी खड़ी थी। पैमान ने अलीशा को देखकर इस सितमगर को देखा, फिर बिना कुछ कहे बाहर की तरफ भागी। अलीशा ने किना दोस्त नज़रों से बाहर जाती पैमान को देखा। हुसैन आहत मीर ने हैरत से इसके बिना चप्पल के पाँव को देखा, जहाँ से खून रस रहा था। इसका दिल धड़का था, जिससे वो खुद भी अनजान था। पैमान ने आंसू पोंछकर सड़क क्रॉस करने की कोशिश की, लेकिन सामने से आती गाड़ी की स्पीड ज़्यादा थी। फिजा में एक दिलखराश चीख गूंजी थी।